बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 21 अप्रैल 2024 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हालात बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। लोडिंग ट्रक और बसों का ऑटोमेटिक चालान सिस्टम आज से शुरू। सऊदी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी का कहना है कि लोडिंग ट्रक्स और बसों के लिए दी गई मोहलत ख़त्म हो गई है। आज इतवार 21 अप्रैल से ऑटोमेटिक सिस्टम के जरिए चालान का आगाज़ हो रहा है। सबक न्यूज़ के मुताबिक अथॉरिटी ने ट्रांसपोर्ट सर्विस से मुंसलिक इदारों को 3 कैटेगरी में तकसीम किया था, जिसमें टैक्सी सर्विस के लिए 13 मार्च 2022 की डेडलाइन दी गई थी। दूसरी कैटेगरी में स्कूल बसों के लिए मुरतब कवानीन पर अमल दरामद के लिए 1 फरवरी 2023 की डेडलाइन दी गई थी। तीसरा मरहला लोडिंग ट्रक्स और बड़ी बसों का था, जिसका आगाज़ आज 21 अप्रैल 2024 से हो रहा है। ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का कहना है कि ऐसे ट्रक और बसें जो रोड परमिट के बगैर या एक्सपायर परमिट के साथ के अलावा ऐसी हैवी गाड़ियां जिनके इस्तेमाल की इंतहाई हद मुकम्मल हो चुकी हो, उन्हें रोड पर लाने की सूरत में ऑटोमेटिक चालान सिस्टम के जरिए उनकी खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड की जाएगी। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब में ट्रैफिक कवानीन को मुनज़्ज़म करने और ज़वाबित पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए सड़कों पर साहिर सिस्टम मौजूद है, जो इंतहाई हसास कैमरों पर मुश्तमिल है। हसास कैमरों के जरिए सड़क पर मौजूद गाड़ी के नंबर प्लेट के जरिए उसका मुकम्मल डाटा हासिल कर लिया जाता है। अगर गाड़ी के मालिक की जानब से मुकर्रर ज़वाबित की खिलाफ वर्जी की गई हो तो फौरी तौर पर जो ऑटोमेटिक सिस्टम से चालान मालिक के मोबाइल पर भेज दिया जाता है। सऊदी अरब में 66 सिनेमा 7 साल में 61 मिलियन टिकट फ़रोख्त। सऊदी अरब में सिनेमा घरों को ओपन हुए 6 साल गुजर चुके हैं। सऊदी अरब में फिल्म बीनी गैर मामूली तौर पर मकबूल हो रही है। सऊदी अरब में पहले सिनेमा का इफ्तिताह अप्रैल 2018 में किया गया था। औकात अखबार के मुताबिक गुज़श्ता 7 सालों में सऊदी अरब में सिनेमा घरों में 61 मिलियन टिकट फ़रोख्त हुए, जिससे होने वाली आमदनी 3.7 अरब रियाल रही। मीडिया जर्नल अथॉरिटी की जानब से जारी रिपोर्ट में कहा गया कि साल 2028 में सिनेमा घरों के आगाज़ के पहले साल वो 6,33,130 टिकट फ़रोख्त हुए। दूसरे साल 2019 में 6,84,000 और इसी तरह उससे ज़्यादा टिकट फ़रोख्त हुए हैं। और साल 2023 में जो फिल्म बिनों की तादाद है 1.7 मिलियन टिकट खरीदे के। सऊदी अरब और कोलंबिया में तालीमी ताउन के लिए मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। सऊदी अरब और कोलंबिया ने तालीमी ताउन के लिए मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए। उसके बाद सऊदी नायब वज़ीर ख़ारजा इंजीनियर वलीद बिन अब्दुल करीम अल खलीजी ने कोलंबिया के वज़ीर ख़ारजा गिलबर्टो मोरियो से मुलाकात की है। दोनों मुल्कों के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा और उन्हें मुख्तलिफ शोबों में तरक्की देने की अहमियत पर जोर दिया गया। फ्रांस में कैमल वॉक, सऊदी अरब और पाकिस्तान की शिरकत। हफ्ते को फ्रांस के दारुल-हुकूमत पेरिस में कैमल वॉक मुनक्कद हुई, जिसमें सऊदी अरब और पाकिस्तान समेत 30 मुल्कों के वफूद ने शिरकत की। अल अरेबिया के मुताबिक इवेंट का एहतमाम फ्रांस और यूरोप में ऊँटों की तरक्की के लिए फ्रांसीसी फेडरेशन ने पेरिस में अक़वाम मुत्तहिदा के साल 2024 को बैनुल-अक़वामी साल करार देने के फैसले के जश्न के तौर पर किया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने साल 2024 को ऊँटों का साल करार दिया है, जिसका मकसद ऊँटों की अफज़ाइश नस्ल को बेहतर बनाना और उससे लाहक खतरात के तदारक के लिए आगाही पैदा करना है। मदीना मुनव्वरा में 2 गाड़ियों में तसादुम, 1 हलाक, कई ज़ख्मी। मदीना मुनव्वरा रीजन में हफ्ते की सुबह 2 गाड़ियों के दरमियान तसादुम में 1 शख्स हलाक, कई ज़ख्मी हो गए। सबक न्यूज़ ने सऊदी महकमा ट्रैफिक के हवाले से बताया, हादसे की इत्तला मिलने पर महकमा ट्रैफिक और स्पेशल रोड फोर्सेज ने मौके पर पहुँच कर कार्रवाई कानूनी मुकम्मल की है। इसके अलावा महकमा शहरी दफा ने ट्विटर अकाउंट पर बताया, रियाद में ट्रैफिक हादसे के बाद गाड़ी में लगने वाली जो आग है उस पर काबू पा लिया गया। बयान में कहा गया कि हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। तरावी और तहज्जुद की नमाज़ों का समई और बसरी डिजिटल कुरान। हरमैन शरफैन में दीनी अमूर के सरबराह शेख अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा कि रमज़ान मुबारक में तरावी और तहज्जुद की नमाज़ों का समई और बसरी डिजिटल कुरान के नाम से लॉन्च किया गया है। आज़ाद न्यूज़ के मुताबिक डिजिटल कुरान करीम अल फुरकान को QR कोड के जरिए स्कैन करके सुना और देखा जा सकता है। डिजिटल कुरान के तहत इस साल 1445 हिजरी व मुताबिक 2024 में मस्जिद हरम में रमज़ान मुबारक की तरावी और तहज्जुद की नमाज़ें जो हैं उनको भी देखा जा सकता है। एक हफ्ते में 14,000 से ज़ायद गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 14,672 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियाँ 11 अप्रैल से 17 अप्रैल के दरमियान हुई।
غیر قانونی تارکین کے خلاف کام کرنے والی جو کمیٹی ہے اس نے کہا کہ کل گرفتار ہونے والوں میں سے 14,672 اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے، جبکہ 3,763 گرفتار ہونے والے سرحدی قوانین کے خلاف ورزی کے مرتکب تھے، جبکہ 1,430 تارکین تھے وہ لیبر لاء کی خلاف ورزی میں ملوث تھے۔ مذکورہ عرصے کے دوران 996 افراد گرفتار ہوئے ہیں جو سرحد عبور کر کے ملک میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسی طرح سرحد عبور کر کے غیر قانونی طور پر ملک سے باہر جانے کی کوشش کرتے ہوئے 37 افراد گرفتار ہوئے۔ کمیٹی نے کہا غیر قانونی تارکین کو سہولت فراہم کرنے پر بھی 6 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ جدہ ایئرپورٹ کارکردگی کے حوالے سے سر فہرست ریاض دوسرے نمبر پر۔ سول ایویشن کی جانب سے مارچ 2024 میں سعودی عرب کے انٹرنیشنل اور ڈومیسٹک ایئرپورٹ کی کارکردگی کی رپورٹ جاری کی ہے۔ آزاد نیوز کے مطابق ایئرپورٹس کی درجہ بندی کے لیے 11 جو جائزہ نکات ہیں مقرر کیے گئے تھے۔ ان میں مسافروں کو فراہم کی جانے والی سہولتوں کے حوالے سے مختلف امور کا جائزہ بھی شامل تھا۔ کارکردگی کے اعتبار سے جدہ کا کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ، ابہا انٹرنیشنل ایئرپورٹ، القصوبہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور ارر ایئرپورٹ سر فہرست رہے۔ ایئرپورٹ کے معیار کو جانچنے کے لیے انہیں 5 کیٹیگری میں تقسیم کیا گیا، جس کے تحت پہلی کیٹیگری میں انٹرنیشنل ایئرپورٹ شامل تھے جہاں مسافروں کی سالانہ تعداد 15 ملین تک تھی۔ اس کیٹیگری میں جدہ کا کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹ سر فہرست رہا۔ دوسرے نمبر پر ریاض کا کنگ خالد ایئرپورٹ رہا۔ دونوں ایئرپورٹس کو مساوی نکات حاصل ہوئے، تاہم معیار کے حوالے سے جدہ ایئرپورٹ بازی لے گیا۔ دوسری کیٹیگری کے لیے ان انٹرنیشنل ایئرپورٹس کو شامل کیا گیا جہاں مسافروں کی تعداد 5 سے 15 ملین تھی۔ اس میں پہلی کیٹیگری میں کنگ فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹ رہا، جبکہ امیر محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ دوسرے نمبر پر رہا۔ دبئی ایئرپورٹ سے معمول کی پروازیں دوبارہ بحال ہو گئیں۔ ایمریٹس ایئر لائنز نے کہا ہفتے کے دن سے دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے جو پروازیں ہیں اپنے طے شدہ فلائٹ کے مطابق بحال ہو چکی ہیں۔ فلائی دبئی نے بھی ہفتے کے دن کہا کہ اس نے دبئی کے بین الاقوامی ہوائی اڈے کے ٹرمینل 2 اور 3 سے پروازوں کے اوقات کار کے مطابق دوبارہ کام شروع کر دیا ہے۔ ریاض میں ایک شہری کو خطرے سے دوچار فنگل جاندار جو جانور ہے رکھنے کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا۔ ماحولیاتی تحفظ کے خصوصی دستوں نے ماحولیاتی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے ایک شہری کو گرفتار کر لیا۔ ریاض کے علاقے میں بغیر لائسنس کے خطرے سے دوچار جو فنگل جاندار رکھنے کے لیے اسے ماحولیاتی نظام اور فنگل جانداروں اور ان کی مصنوعات جو ہے اس کے تحفظ کی انتظامی ضوابط کی خلاف ورزی پر گرفتار کیا گیا۔ فورسز نے وضاحت کی کہ اس کے خلاف قانونی اقدامات کرتے ہوئے اور جو مخلوق ہے جو پکڑا گیا تھا جانور اس کو نیشنل سینٹر فار وائلڈ لائف کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ خطرے سے دوچار جتنے بھی جانور ہیں ان کے ساتھ ایسا کرنے پر 10 سال تک قید کی سزا اور 30 ملین ریال تک جرمانہ یا دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں بھی دیے جا سکتے ہیں۔ طائف میں گلاب فیسٹیول میں مارکیٹنگ اور پیداوار سالانہ 550 ملین گلاب تک پہنچ جاتی ہیں۔ ماحولیات، پانی اور زراعت کی وزارت متعلقہ حکام کے ساتھ مل کر جو ہے وہ کام کر رہی ہے، چاہے وہ زرعی سطح پر ہو یا مینوفیکچرنگ کی سطح پر۔ اور اس کے علاوہ جو ہے کاشت شدہ علاقوں میں اضافہ اور مینوفیکچرنگ صنعتوں کو سپورٹ کر کے طائف کی جو گلاب کی صنعت ہے اس کو ترقی دے رہے ہیں۔ مکہ مکرمہ کے علاقے میں ماحولیات، پانی اور زراعت کی وزارت کی جو شاخ کے ڈائریکٹر جنرل انجینئر ماجد بن عبداللہ الخلیف نے وضاحت کی کہ گلاب کے فارم الہدیٰ، الشفا، وادی محرم، الواحات اور اس میں جو ہے وہ پھیلے ہوئے ہیں اور فارموں کی جو تعداد ہے وہ 910 سے زیادہ تک پہنچ چکی ہے۔ وزارت ٹریفک نے آج اتوار سے الیکٹرانک پلیٹ جو نمبر پلیٹ ہیں اسپیشل نمبر پلیٹ کی نیلامی شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ جنرل ٹریفک ڈپارٹمنٹ مرور نے آج بروز اتوار الیکٹرانک پلیٹ کی نیلامی شروع کرنے کا اعلان کیا۔ انہوں نے وضاحت کی کہ نیلامی اب پیئر الیکٹرانک پلیٹ فارم کے ذریعے منعقد ہو رہی ہے۔ جو مخصوص نمبر پلیٹ خریدنے کے خواہش مند ہیں وہ حصہ لے سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ جو نیلامی ہے وہ اتوار اور جو ہے وہ شروع ہو رہی ہے اور اگلے دن ختم ہوگی۔ انتظامیہ نے مزید کہا کہ سروس تک رسائی کا طریقہ آپشن پلیٹ فارم میں لاگ ان کرنا ہے، پھر مائی سروسز کو سلیکٹ کرتے ہوئے پھر ٹریفک کے آپشن کو سلیکٹ کریں اور پھر نمبر پلیٹ کے آپشن کو سلیکٹ کر لیں۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز کے مطابق اتوار 21 اپریل 2024 کو سعودی عرب سے پیسے بھیجنے کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے ہم بات کریں گے پاکستان کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 62 پیسے اور جس کی فیس ہے 10 ریال، اور اسی طرح ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 73 روپے اور 34 پیسے جس کی فیس جو ہے وہ 17 ریال اور 25 حلالہ ہے۔ تحویل راجی جو ہے وہ 73 روپے اور 28 پیسے دے رہا ہے اور اس کی فیس
فیس 10 ریال ہے۔ ویسٹرن یونین جو ہے اسے پیسے بھیجنے کے 73 روپے اور 70 پیسے ہیں، فیس 23 ریال ہے۔ اسی طرح منی گرام سے پیسے بھیجنے کے 73 روپے اور 26 پیسے ہیں اور فیس جو ہے وہ 23 ریال تک ہے۔ ڈیلی منی سے پیسے بھیجنے کے 73 روپے اور 40 پیسے اور فیس 15 ریال تک وصول کی جاتی ہے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک سے 22 روپے اور 8 پیسے اور اسی طرح فیس 10 ریال تک ہے۔ ایس ٹی سی پہ 21 روپے 85 پیسے اور فیس 17 ریال اور 25 حلالہ، اور تحویل راجی سے پیسے بھیجنے کے 21 روپے 95 پیسے اور فیس 20 ریال تک، اور ویسٹرن یونین 21 روپے 94 پیسے، فیس 17 ریال 25 حلالہ، منی گرام 21 روپے 87 پیسے، فیس 23 ریال تک، اور انجاز بینک 21 روپے 90 پیسے، فیس 15 ریال تک وصول کی جاتی ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے تک کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔